السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الیکٹرک آل راؤنڈر میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج ہمارے پاس جو ویڈیو ہے وہ ہے الیکٹرک کٹر کی۔ اس کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ کرنٹ شو ہی نہیں کر رہا، تو ابھی ہم نے کیا کرنا ہے کہ اس کو پہلے سب سے پہلے کاربن چیک کرنے ہیں، اور کاربن کے بعد انشاءاللہ نیکسٹ سٹیپ جو ہوگا وہ بھی چیک کر لیں گے کہ کیا مسئلہ ہے۔ تو ہمارے ساتھ جڑی رہی گیا۔ اگر ویڈیو اچھا لگے تو پلیز ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے، بیل آئکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری آنے والی مزید اچھی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں۔ سب سے پہلے اس کا یہ کاربن بش ہے، اس کو کاربن نکالیں گے۔ اس کے کاربن تقریباً ٹھیک ہے یہاں سے۔ ابھی یہاں سے دوسرا کاربن بھی ہم کھول لیں گے۔ جی تو اس کا دوسرا کاربن میرے خیال میں نہیں ہے۔ خیر کاربن بھی اس کا کاربن کا مسئلہ ہے، لیکن اس کے اندر بیرنگ کی آواز بھی آ رہی ہے۔ ابھی اس کو کھولیں گے، ابھی چیک کرتے ہیں کہ اس میں مزید فالٹ کیا ہے۔ ان شاء اللہ آپ کو کھول کے دکھاتے ہیں اس کو۔ سب سے پہلے ہمیں یہ والا جو اس کے جو پیج ہے پیچھے والے کپ، یہ بھی کھول دیں گے۔ اس کے ارمیچر میں گڑبڑ لگ رہی ہے شاید۔ ابھی اس کو پورا کھولنا ہے ہم نے، کیونکہ اس کے ارمیچر کا شاید مسئلہ لگ رہا ہے۔ تو بیرنگ بھی آواز کر رہے ہیں اس کے، تو دیکھ لیتے ہیں کہ اس میں کیا پرابلم ہے۔ یہ چار سکرو یہاں پہ لگے ہوئے ہیں۔ آپ نے اس کے جو سیفٹی کور ہے یہ والا، اس کے چار سکرو ہیں، 1, 2, 3 اور 4۔ یہ چار سکرو پہلے آپ نے کھول دینے ہیں۔ یہ چاروں سکرو اس کے کھل چکے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے سیفٹی کور کو اتار دینا ہے یہاں سے۔ یہ سیفٹی کور ہے اس کا، اس کو سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں ہم۔ اس کے بعد کیا کرنا ہے ہم نے، ابھی ہم اس کے ارمیچر کو نکالیں گے باہر۔ ارمیچر کو نکال کے چیک کر لیتے ہیں کہ کیا مسئلہ ہے یہاں پہ۔ اس کو آپ نے ایسے رکھنا ہے یہاں پہ۔ کیا کرنا ہے کہ یہاں پہ جو ہے نا، آپ نے یہ سمبا نماز چیز لے لینی ہے، یا چار ستر کی شافٹ لے لینی ہے، اس سے آپ نے یہاں سے ضرب دینی ہے۔ اس کو آہستہ آہستہ ضرب دیتے ہیں۔ اس کو کاربن نکال لینے آپ نے، تب اس کو ضرب دینی ہے۔ ابھی دیکھتے ہیں، یہ دیکھ لیں آپ اس کو، اس کی حالت بڑی خراب ہو چکی ہے۔ اس کے یہ سلاٹ چیک کریں اس کی، اس کا ارمیچر ختم ہو چکا ہے۔ ارمیچر اس کا ختم ہو چکا ہے اس کا۔ تو انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ ہم اگر ارمیچر بنائیں تو آپ کو اس کی ویڈیو ضرور دکھائیں گے۔ اس کا ارمیچر، ابھی اس کی فیلڈیں بھی چیک کر لیتے ہیں، فیلڈوں کا کیا۔ فیلڈیں اس کی تقریباً ٹھیک ہیں، بس ارمیچر کا جو سلاٹ تھا اس کا پیس اڑ چکا ہے، یہاں سے ختم ہو چکا ہے۔ تو جس بنا پر یہ اس ارمیچر کی وائنڈنگ کرنی پڑے گی۔ ایک 8 کی اس کی پیچ ہے، اور ڈبل وائر سے یہ وائنڈ ہوا ہے۔ ڈبل وائر مطلب یہ دو قسم کی وائنڈنگ ہوتی ہے ارمیچر میں، یہ اے اور بی وائنڈنگ کرنی پڑتی ہے، دو تار سے وائنڈنگ کرنی پڑتی ہے۔ اس کی وائنڈنگ بھی سیم دو تار سے ہی ہوگی، لیکن ڈبل وائر سے وائنڈ ہوگا۔
दो तारे एक साइड पे पकड़ कर इसकी एक आठ की पेच पे बनाई जाएंगी, फिर दोबारा इसको घुमा कर फिर एक आठ की पेच पे इसकी दूसरी वाइंडिंग की जाएगी। ये डबल तार से वाइंड है ये अर्मेचर। तो इंशाल्लाह हम आपको नेक्स्ट वीडियो में इसकी, अगर हमने अर्मेचर बनाया तो इसकी आपको वीडियो दिखाएंगे कम्प्लीट। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली मज़ीद अच्छी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह आप सबका अमीन नासिर हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।